میں بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وسلم علیک وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ یارے دوستو، میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام جس وقت اس دنیا تے تشریف لایا ہیں، تے سب تو پہلے یہ حدیث مبارکہ ہے، کون تو نبیاں و آدم بین الماء والتین، کہ آدم علیہ السلام مٹی اور پانی کے درمیان تھے، جب کہ حضور سیدنا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت بھی نبی تھے۔ وما علینا